السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ دوست ہے، یہ کام کر رہے ہیں، اور یہ کیا کام کرتے ہیں میں آپ کو بتانا چاہوں گا۔ یہ ہم نے باکس لائے نیا، لیکن اس پہ کیل بہت کم لگائے، اور یہ بھائی جو ہے یہ اب کیل زیادہ کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس پہ بہت کم کیل لگائے، یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ دیکھ لیں، ادھر کیل لگائے، پھر ادھر لگائے، پھر ادھر، اور یہ آپ دیکھیں گے تقریباً اس ڈھکن کے اوپر ہم 15-20 کیل اول لگاتے ہیں، کیونکہ یہ ہم بیچتے تو نہیں، یہ اپنے لیے بناتے، اس نے بازاری کام کیا ہوگا اور ہم اسے مضبوط کر رہے کہ یہ ہمارے لیے زیادہ ٹائم گزارے۔ تو یہ آپ کو ایک ٹپ دیتا ہوں کہ آپ ضرور اپنے لیے نیا باکس جو بناتے تو اس میں کیل زیادہ لگائے کہ آپ کا ڈھکن جو ہے وہ مضبوط ہو، آپ کا باکس مضبوط ہو، تو یہ آپ کے لیے زیادہ ٹائم لگائے گا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا۔ اگر پسند آیا تو پلیز ویڈیو کو لائک کر لیں، اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔